اردو زبان کے کتب بیان شہر ادھیر میں جمہور ہائی اسکول اور جونیئر کالج کے میدان میں آ گئی ہے اور کل صبح 10 بجے تا 4 بجے تک یہ عام لوگوں کے لیے کتابیں خریدنے کے لیے دستیاب رہے گی۔ تمام محبان اردو سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس سنہری موقع کا سے استفادہ حاصل کریں اور کتابیں خرید کر اپنے اگلی نسلوں کے لیے محفوظ کریں۔ اس کتب بیان کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں صرف اردو زبان و ادب کی ہی کتابیں نہیں ہیں بلکہ سائنس، تاریخ، معاشیات، سماجیات، سیاسیات جیسے کئی مضامین کی کتابیں یہاں پر دستیاب ہیں جو ہمارے لیے، ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہیں۔ اور صرف اردو زبان کے اسٹوڈنٹس کے لیے نہیں بلکہ اساتذہ کے لیے، بچوں کے لیے بھی بہت مفید کتابیں یہاں پر دستیاب ہیں۔ تو میں گزارش کرتا ہوں تمام محبان اردو سے کہ وہ اس کا بھرپور جو ہے فائدہ حاصل کریں اور اپنے کتابیں خرید کر کے اردو دوستی کا مظاہرہ کریں۔ بول دیجیے، ڈال دیجیے۔